أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن ذلك اليوم في شهر رمضان واستغفر له
يوم 70,000 ملك من ثلاث الغذات إلى أن تغارت بالحجاب. وكان له بكل سيدة يزدها في شهر رمضان بليل أو نهار شجرة يسير الراكب في ظلها 500 عام. رواه البيهقي وقال قد رأينا في الأحاديث المشهورة ما يدل على هذا ولبعض معناه كذا. قال وجلا. وعن سلمان رضي الله تعالى عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان وقال يا أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم مبارك شهر في ليلة من ألف شهر شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا من تقرب فيه بخصلة كان قبل أدى فريضة فيما سواه ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة وشهر المواساة وشهر يزاد في رزق المؤمن فيه من فكر فيه كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيئا. قالوا يا رسول الله ليس كلنا يجد ما يفكر ساعي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتي الله هذا الثواب من فطر صائما على تمرة أو شربة ماء أو مسقة لبن. وهو شعر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره رفق من النار. من خفه عن ملوذه فيه غفر الله له وعاتقه من النار. واستكثروا فيه من أربع خصال خصلتين ترضون بهما ربكم وخصلتين لا غنى بكم عنهما. فأما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه. وأما الخصلتان اللتان لا غنى بكم عنهما فتسألون الله الجنة وتعوذونه به من النار. من سقى صائما سقاه الله من هذه شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. رواه ابن خزيمة في صحيحه. ثم قال إن صح الخبر ورواه من طريق البهقي ورواه بالشيخ ابن حيان عن في ثوابه في الثواب باختصار العلماء. في رواية لأبي شيخ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من فطر صائما في شهر رمضان من كسب حلال صلت عليه الملائكة ليالي رمضان كلها وصافاه جبرائيل ليلة القدر. ومن صافاه جبرائيل عليه السلام يرق قلبه ويكثر دموعه. قال فقلت يا رسول الله أفرأيت من لم يكن له قال قبضة من طعام. قلت أفرأيت إن لم يكن عنده لقمة خبز قال فمسقة من لبن. قلت إن لم تكن عنده قال فشربة من ماء. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما إلى أن قال يقول من مشى في حاجة أخيه بلغ فيها كان خير له من اعتكاف 10 سنين. ومن اعتكف يوما ابتغاء وجه الله جعل الله بينه وبين النار 3 خنادق أبدا مما بين الخافتين. رواه الطبراني في الأوسط. وعن علي بن حسين عن أبيه رضي الله عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اعتكف 10 في رمضان كانت حجتين وعمرتين. رواه البيهقي في شعب الإيمان.
وتعالى. الله رب العالمين احكم الحاكمين، الله رب العزه مالك الملك، تمام بادشاهوں کا بادشاہ اور تمام زبردستوں کا زبردست، وہی ایک احکم الحاکمین وحدہ لا شریک له ہے، جو ہر چیز کا خالق اور مالک ہے، تمام اشیاء کل کائنات. میرے بھائیوں اور دوستوں، بہنوں اور ماؤں، صرف اللہ تبارک و تعالی رب العالمین وحدہ لا شریک له کی ذات ہے کہ ساری کی ساری مخلوق اسی کی مملوک ہے، اسی کی مخلوق ہے، یہ ساری کائنات اسی کی مستانف ہے، اسی کی بنائی ہوئی ہے. وہ رب العالمین جو ہر چیز کا خالق اور مالک ہے، ارشاد الہی ہے کہ اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل. لوگو، اللہ تبارک و تعالی ہر چیز کا خالق ہے، ہر چیز کا پیدا کرنے والا وہ رب العالمین وحدہ لا شریک له ہے، وہو علی کل شیء وکیل، اور کارساز کام بنانے والا وکیل بھی اللہ ہی تبارک و تعالی ہے، اللہ کے سوا کوئی کام بنانے والا نہیں، صرف اللہ کی ذات ہے. جب خالق ہو، صادق ہو، محیی اور ممیت ہو، تو یاد رکھو جس قدر بھی دنیا کی حوائجات ہیں، کاروبار، کام کاج، ضروریات، وہ سب اللہ ہی تبارک و تعالی طے کرتا ہے، وہی اسی کا فیصلہ فرماتا ہے، کسی کے بس کی بات نہیں. کوئی کسی کو نفع نقصان، فائدہ نفع یا نقصان پہنچائے، یا کسی کی تکلیف کو کوئی رفع کر سکے، ماشاء اللہ، حتیٰ کہ ہدایت کا دینا، راہ راست پر لانا، یہ باتیں دل کے اندر بٹھا دینا، یہ بھی اللہ ہی کا کام ہے. مَن یَهْدِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَن يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکرم الاولین والآخرین، خاتم النبیین، آپ اپنے ہر واضح ہر خطبے میں یہی ارشاد فرمایا کرتے تھے، لوگوں یا عقیدہ رکھنا ہوگا، من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له. جس کو اللہ تبارک و تعالی رب العالمین وحدہ لا شریک له ہدایت پر لانا چاہے، صحیح راستہ دکھانا چاہے، اس کو اپنا سچا اور صحیح بندہ اور بندی بنانا چاہے، تو یاد رکھنا اس کو کوئی گمراہ کرنے والا نہیں، کوئی روکنے والا نہیں، کسی کے اندر طاقت اور قوت نہیں کہ اس کو صحیح راستے سے ہٹا کر گمراہ کر دے، ماشاء اللہ. اسی طرح اگر اللہ تبارک و تعالی رب العالمین وحدہ لا شریک له چاہے کہ یہ گمراہ رہے، تو کسی کے بس کی بات نہیں کہ اس کو ہدایت پر لا سکے. کوئی نبی، کوئی ولی، کوئی غوث، کوئی قدوس، کوئی اعلیٰ اجلا فرشتے کیوں نہ ہو، میرے بھائیوں میرے دوستو، عقیدہ یہی رکھنا ہوگا کہ اللہ کے سوا کوئی ہدایت پر نہیں جا سکتا. خود ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو اکرم الاولین خاتم النبیین ہیں، آپ ساری مخلوق میں افضل، برتر، افضل اور اعلیٰ ہستی رکھنے والی ہستی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اللہ کی نگاہ میں ساری مخلوق سے اچھے، بہترین فرشتہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کا کہنا کہ قلت تو مشارق الارض و مغاربہا ما رأیت مثل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میں مشرق اور مغرب، شمال جنوب، ساری دنیا میں گشت لگائے آیا، میں نے سب جگہ دیکھا، ساری مخلوق کو دیکھا، لیکن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ایسی میں نے نہیں کوئی دیکھی. اللہ کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیارے اور آپ کی ادا اللہ کو پسند، باوجود اس کے پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا مرتبہ پا لینے کے بعد بھی مقر ہیں، اس بات کے اقراری ہیں کہ یا اللہ، تو جس کو ہدایت دے کوئی ہدایت دینے والا نہیں. خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رشتہ داروں کو، خنبے والوں کو، عزیز اقربا کو، حتیٰ کہ سگے چچا ابو لہب کو، ابو طالب کو بار بار تبلیغ کرتے اور فرماتے کہ لوگوں، اور خصوصاً چچا، یا عمی، قل لا الہ الا اللہ کلمۃ احاجک بها عند اللہ. چچا کہہ لو لا الہ الا اللہ، پڑھ لو لا الہ الا اللہ، آ جاؤ اس دن
دین اور اس مذہب پر جو میں لے کر کے آیا ہوں من جانب اللہ, اللہ کی طرف سے مجھ کو جو کتاب اور دین لے کر بھیجا گیا ہے اس پر تم بھی کاربند ہو جاؤ, قیامت کی نجات ہو جائے گی. لیکن ایک اللہ ہے, نہیں مانتے, نہیں تسلیم کرتے, نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر لبیک کہتے. کیوں, کس لیے؟ اللہ کو منظور نہیں. جب انتہا ہو گئی, دعائیں بھی کر لی, سبھی کچھ کر لیا, سمجھانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی, تو اللہ تبارک و تعالی رب العالمین وحدہ لا شریک لہ نے آپ کو تسلی دی, اطمینان دلایا, پیارے نبی تم اپنے آپ کو کیا ہلاک کرو گے اگر یہ کافر لوگ نہیں مسلمان ہوتے, نہیں تمہارا کلمہ پڑھتے, نہیں صحیح اور سیدھے راستے پر آتے, یہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے, تم جسے چاہو ہدایت پر لاؤ. نہیں, ہدایت کا دینا بھی اللہ ہی کا کام ہے. فرما دیا, آیت نازل فرما دی کہ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ بھی کسی کو ہدایت پر لانا چاہیں, لا تہدی, نہیں ہدایت پر لا سکتے, تمہارے بس کی بات نہیں ہے. ولکن اللہ یہدی من یشاء, اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہے انسان کے ہاتھ میں اس کو ہدایت نصیب کر دے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اللہ نے چاہا, آن کے آن میں آئے ہیں قتل کرنے کے لیے, اسلام کو ختم کرنے کے لیے, آتے ہی اللہ نے ایسا دل ان کا موڑا کہ فوراً ان کا بال سے نکل آیا, نکل پڑا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. اگر یہی بات ہے جب میں نے پڑھ لی سورۃ طہٰ کی آیتیں اور وقت, تو میری زبان سے یہ نکلا کہ میں ہی غلطی پر ہوں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سب اور برحق ہے. جب میں نے آیت کو پڑھی, انی علی اللہ انہ لا الہ الا انا, میں ہی اللہ ہوں, میرے سوا کوئی اللہ نہیں, کوئی با اختیار نہیں, اختیار والا میں ہی ہوں, میں جس کو چاہوں ہدایت دوں, میں جس کو چاہوں گمراہ رکھوں, کسی کی کیا ہستی ہے, کسی کو کوئی اختیار نہیں. یہ پڑھ کر لرز گئے, کانپ گئے, یہ دل میں اتر گئی بات کہ واقعی اللہ جو خالق پیدا کرنے والا ہے, اصولاً عقلاً نقلاً اسی کو با اختیار سمجھنا ہمارا ہمارے لائق اور زیبا ہے, اس اللہ کے سوا کوئی مختار کل نہیں. فوراً آ گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کلمہ پڑھ لیا. ٹھیک اسی طرح جو ابھی صاحب کے سامنے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت آپ کے سامنے رمضان مبارک کی مفصل روایت حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. یہ بھی پہلے مجوسی تھے, آپ طرف تھے, ایران کے رہنے والے, ایران کا ایک قصبہ یا ایک شہر یا ایک صوبہ اصفہان ہے, اس کے قرب و جوار میں ایک گاؤں, اس میں رہتے تھے. والدین, آبا اجداد سب کے سب اس کی آگ کی پرستی کرتے تھے, ہر وقت آگ کا جلا رہنا اور اس کے سامنے دندوت کرتے رہنا یہ ان کا مذہب تھا. وہ اللہ کے سوا آگ کو پوجا کرتے تھے. چھوٹے بچے ہیں لیکن جس وقت ان کا یہ کام ان کے ثبوت کیا گیا کہ بیٹا تم آگ کا خیال رکھو, اس کو بجھنے نہیں دینا, یہ ہمارا دیوتا ہے, یہ ہمارا مالک ہے, یہ ہمارا خالق ہے, یہ ہمارا اللہ ہے, ہم اسی کو پوجیں گے. باپ کی بات, بڑوں کی بات مانتے ہوئے ہی کام کرتے رہے. لیکن ایک دن دل پھرا, موقع ایسا ہوا کہ باپ نے کیونکہ بڑے مالدار شیر اور زمیندار, بلکہ اپنے وقت کا ایک نواب اور بادشاہ تھا, مصروفیت کام کی ہو گئی, بیٹی کو کہا فلا فلا جگہ میں تمہیں بھیجتا ہوں, اپنی جگہ تم ذرا وہاں سے یہ کام کر کے آؤ. گھر سے باہر چلے گئے, وہاں جا پہنچے تو پتہ لگا یہاں کوئی گرجا ہے, عیسائیوں کی عبادت گاہ ہے. وہاں پہنچ گئے, دیکھوں تو صحیح, جب دیکھا تو ان کی عبادت ان کو پسند آئی. نسارا اللہ کو پوچھتے تھے, اللہ کی عبادت کرتے تھے, خدا کے نبی اور پیغمبر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام
سکتے تھے. یہ بات ان کو بہت ہی اچھی معلوم ہوئی, لیکن وقت بہت ہو گیا, وہ واپس آ گئے. دنیا مچ گئی, باپ بھائی وغیرہ سب ڈھونڈ رہے کہاں چلا گیا, کہاں چلا گیا بچہ, سلمان ہے ہی نہیں, مل نہیں رہا. خیر جب وہ شام کو آئے, پوچھا, کہا اس طرح میں فلاں جگہ چلا گیا تھا اور وہاں ایک گرجا تھا اور بڑے اچھے لوگ مجھے معلوم ہوئے. یہ تو ہمارا اپنا دین جو ہے جس پر ہم ہیں, یہ کچھ اچھا نہیں لگا مجھے ان کی باتیں سن کر. مجھے اللہ ساری مخلوق کا پیدا کرنے والا اس کی پجاری, اور وہ نبی پیغمبر کو مانتے ہیں, ان کا کلمہ پڑھتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کا, تو مجھے تو وہ مذہب بڑا اچھا معلوم ہوا. باپ بھائی رشتے دار اقربا یہ سن کر ہوں, یہ تو بگڑ گیا, یہ تو بھابھی ہوا سبوں کا, یہ تو گدے چل پڑا. جبان لو, یہ بچہ لڑکا ہے ابھی تو نئی نئی ٹہنی ہے, اس کو تو جدھر موڑو گی مڑتی چلی جائے گی, کیا ہی اچھا ہو اس کی ابھی سے حد بندی کر دی جائے, اس کو روکا جائے, کہیں چلا نہ جائے. اتنے خائف ہوئے اس کی تقریر سے, سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقریر سے, کہ بس یہ تو ہاتھ سے نکلا, اور کچھ نہ سوجی تو ان کی ہاتھ پاؤں کے اندر بیڑیے ڈال دی اور باندھ کر گھر میں رکھ دیا, کہ بس تم یہی کام کرو, دیکھتے رہو کہ یہ آگ نہ بجھنے پائے, اس کو فوراً جلایا کرو. مجبور ہے بچہ ہے, اتفاق سے دل اس کا بہت ہی طرف حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ان کی طرف داخل, کہ وہ بہت اچھے عابد لوگ تھے, کسی طرح میں پہنچ جاؤں. بہرحال یوں تو کر کے اپنی زنجیریں اپنے پاؤں میں سے کھولی یا کھلوائی اور خاموشی سے یہ گھر سے نکل پڑے اور وہاں پہنچ گئے نصارہ کے گرجے میں. کچھ دن وہاں رہے, لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ بھی اتنے بڑے ہوئے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بندہ نہیں بلکہ خود خدا کا بیٹا سمجھ رہے ہیں, یعنی یہ تو نہیں ہو سکتا, خالق اللہ اس کی اولاد ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ نہیں مانا جاتا. اولاد تو اس کی ہوتی ہے جس کی آگے نسل چلنی ہو اور حکومت سلطنت یا ورثہ وغیرہ تقسیم ہونا ہو. اللہ تو اکیلا ہے, وہ تو ساری مخلوق کا خالق ہے, اس کے لیے کیا وراثت, یہ سمجھ میں نہیں آئی. پوچھا کہ بھائی اور بھی تمہارا کوئی ہے, کوئی بڑا تمہارا مدرسہ ہو, تمہارا جامع ہو یا اور تعلیم گاہ ہو؟ انہوں نے بتایا ہاں شام میں ہے بہت بڑا ہمارا مدرسہ. بجی حضرت سلمان تو وہاں سے نکل بھاگے, جستجو میں ڈھونڈتے. قصہ مختصر یہ کہ انہوں نے وہاں جا کر بھی یہی کچھ پایا, ان کی غلطیاں دیکھی اور وہاں سے نکل بھاگے. حتیٰ کہ یہودیوں کو دیکھا, وہ بھی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیتے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا کلمہ بھرتے, اور وہ بھی عبادت میں بڑے آگے تھے. کچھ دن ان کے پاس بھی رہے, لیکن اسی اثنا میں خدا کی قدرت ہے کہ لوگوں نے ان کو پکڑ کے غلام بنایا, اور غلام بنا کر کے خروش شروع کر دیے, دنیا کمانی شروع کر دی. زبردستی پکڑ کے لے گا, دوسرے کہا بھائی خریدو میرا غلام ہے, حالانکہ غلام تو نہیں تھے, یہ تو بادشاہی خاندان سے ہیں, بڑے آسودہ خاندان سے ہیں, ان کا تو خاندان بڑا اونچا ہے, یہ غلام کہاں سے آئے؟ چنانچہ لوگوں نے ان سے فائدہ اٹھانا شروع کریا, دنیا بھی ان کو بیچنا شروع کر دیا. خود ان کا اپنا بیان ہے کہ میں 10-12 جگہ تک بکا ہوں, غلام بنایا گیا اور فروخت ہوتا گیا, لوگ مجھے خریدتے رہے, اس سے فائدہ اٹھاتے رہے. ڈھونڈتے چلتے چلتے ان یہودیوں سے یہ بات نکلی کہ ایک آخری نبی آنے والا ہے, اور ہماری کتاب تورات میں انجیل میں ان کی یہی صفت ہے, اور کوئی ایسا شہر ایسا ملک ہے جہاں کھجورے وغیرہ ہوں, عرب کا ملک ہے, وہاں وہ آئے گا, نکلے گا, پیدا ہوگا, وہ آخری نبی ہوں گے اور ان کا دین سچا ہوگا, بڑا پکا ہوگا. سب چاہتے تھے کہ وہ نکلے تو ہم بھی ان کے ساتھ ہو جائیں. چنانچہ ان کو بھی جستجو ہو گئی. پھر ایک یہودی ایسا کہ مدینے کے قریب وہاں تک یہ پہنچ گئے, اس سے معلوم ہوا, پتہ لگا کہ ہاں ایک نبی پیغمبر آ چکے ہیں اور وہ مدینے میں کام کاج کرتے ہیں. کرنے کے بعد کچھ وقت
وقت کے لیے چھٹی لیتے حضرت سلمان اور اس جستجو میں ڈھونڈتے تلاش کرتے کہ وہ نبی آنے والے ہیں تو کہاں ہے کس جگہ, ان سے میں کچھ خیر حاصل کروں اور دیکھوں کیا مطلب ہے. ڈھونڈا تلاش کیا, آج نہیں کل نہیں پرسوں نہیں, نہیں ملاقات ہو سکی. اللہ نے کیا ایک دن ایسا آیا کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مل گئے اور آپ کی مجلس میں آ کر یہ بیٹھے, تو ان کو یہ محسوس ہوا کہ حقیقت میں سچا پکا دین تو یہی ہے. میں مجوسی تھا, وہاں سے نکل کر عیسائی بنا, عیسائیوں میں خامی دیکھی وہ بھی غلط جھوٹ مطلب بنا, اللہ کے سوا کوئی دوسرا خالق ہو سکتا ہے؟ وہ تو اللہ کی اولاد قرار دیتے ہیں, اللہ کی تو کوئی اولاد نہیں. لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد, اللہ ہُو الصمد, اللہ تو اکیلا ہے, اللہ بے نیاز ہے, اللہ نے نہ جنا ہے نہ اس کی اولاد ہے, نہ وہ خود جنا کیا ہے نہ اس کے ماں باپ. یہودیوں میں آیا تو یہودیوں میں بھی کچھ یہی بات پائی کہ وہ بھی غیر اللہ کی پوجا پرستی کرتے ہیں, اور نہ صرف اس پر اکتفا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اولاد قرار دیتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو. یہ بھی کچھ نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جب باتیں سنی انہوں نے ایک وحدانیت کا علم بلند کیا اور آپ نے کلمہ لا الہ الا اللہ کو اس طور طریقے سے بیان کیا کہ اللہ کے سوا کوئی حاجت روا اور مشکل کشا نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اکیلا تنہا ہے, احد ہے, سمد ہے, لم یلد ولم یولد ہے. اے دنیا جہان کے لوگوں, سارا سب کا خالق اللہ ہی ہے اور اللہ کے سوا کوئی دوسرا نہیں. یہ باتیں اس کو پسند آئیں, بہت اچھی لگیں. آئے نبی علیہ السلام کے پاس, کا حضور میں تو آپ کے مذہب میں داخل ہونا چاہتا ہوں. اپنی ساری داستان سنائی کہ میں 10-12 جگہ فروخت ہوا ہوں, مجھ کو غلام بنا کر کے بیچا گیا ہے اور میں یہاں تک پہنچ گیا ہوں. کیا کوئی راستہ ہے میرے لیے کہ میں اسلام قبول کروں جبکہ آپ کا مذہب مجھے میرے دل میں اتر چکا ہے؟ میں یہ اللہ فلا مضل لہ, جب اللہ کسی کو ہدایت پر لانا چاہے تو اس کے راستے بھی ہموار کر دیتا ہے تبارک و تعالیٰ. کہاں سے چلے, چلتے چلتے مہینوں اور سالوں گزر گئے ہیں, اب جا منزل مقصود پر, جہاں ہدایت ملنی ہے وہاں تک پہنچ گئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کلمہ پڑھو اگر واقعی تم اس کو اچھا سمجھتے ہو, ہمارے دین کو مطلب مذہب کو. کہاں پڑھائیے؟ کہو اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ, واقعی میں گواہی دیتا ہوں اس بات کی, اللہ کے سوا کوئی حاجت روا مشکل کشا نہیں, اللہ کے نہ کوئی ماں باپ ہے نہ کوئی اولاد ہے. یہود بھی غلط, وقالت الیہود عزیر ابن اللہ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ, وہ نصارہ بھی غلطی پر ہے, وہ بھی کافر ہے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تیسرا دین کا مانتے ہیں, خدا خدا, اللہ خدا اور مریم بھی خدا اور ان کی بیوی جورو اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی خدا, یہ بھی تیسرے خدا, یہ بھی غلط ہے, اسلام منع کرتا ہے. بس یہ بتا دیا اشہد اللہ الہ الا اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ اس تمام شرک و کفر سے منظر پرواہ ہے. اشہد ان محمد رسول اللہ, اس بات کی بھی گواہی دو کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے نبی پیغمبر اور آخر الزمان نبی ہیں, آپ کے مقابلے میں کسی کی بات نہیں مانی جائے گی. کلمہ پڑھ لیا, جیسی کلمہ پڑھا نبی علیہ السلام وسلم نے ارشاد فرمایا, حضرت سلمان کی ساری داستان سننے کے بعد آپ کے زبان مبارک سے الفاظ نکلے کہ لوگوں میرے صحابہ اور قیامت تک آنے والے لوگوں اچھی طرح سن لو, سلمان منا آل البیت, یہ سلمان مجوسیوں میں سے نہیں بلکہ مجھ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کے گھرانے میں سے ہے. اپنے گھر چھوڑا, بار چھوڑا, اپنی دولت چھوڑی, روپیہ پیسہ, زمین اور اپنی بادشاہ سب کو لات مار کر آ گیا ہے صرف اسلام کے لیے, صرف دین الہی کے لیے. جب یہ دین دار ہے اور دین کو قبول کر لیا, یہ ہمارا اپنا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان فرمایا یہ مسلمان ہو گئے, یہ مسلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سلمان, جن سے یہ حدیث مطلع ہے, حضرت سلمان
سے بہت سی حدیثیں مروی ہیں, جن میں سے ایک حدیث یہ ہے جو آپ کے سامنے شروع میں تلاوت کی گئی ہے. حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان سے 60 حدیثیں مروی ہیں, انہی میں سے ایک روایت یہ ہے جو آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے. حضرت سلمان کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے میں یہ ارشاد فرمایا رمضان سے متعلق, لوگوں قد اضلکم شہر عظیم شہر مبارک, تمہارے پاس ایک اتنا اہم اور بہترین مہینہ آیا ہے, اس کی عظمت اور بڑائی یوں سمجھ لو کہ 11 مہینوں کے مقابلے میں یہ اکیلا مہینہ ہے. 11 مہینے تک کوئی عبادت کرتا رہے, فرائض بجا لائے, اور اس مہینے میں ایک فریضہ ادا کرے, تو یقین جاننا ایک فرض کا بدلہ اللہ کے ہاں اس مہینے کا جو ایک فرض ادا کرو تو 70 فرضوں کے برابر ہے. فرمایا شہر مبارک ہو, یہ بڑا بابرکت مہینہ ہے, فی لیلۃ الخیر من الف شہر, اسی مہینے میں ایک رات ایسی ہے کہ جو 1000 مہینے کی عبادت سے بہتر ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے تمہیں معلوم ہے کہ یہ مہینہ کیا ہے, کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ یہ وہ رات, یہ مہینے کی وہ رات جس میں فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد اِنَّا اَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ, یہ لیلت القدر شب قدر ایک مہینے کی عبادت سے بہتر عبادت ہے. کیوں, کیسے؟ اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ خبر پہنچائی گئی, آپ کے علم میں یہ بات آئی, لوگوں نے جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی کہ لوگ آپ کے دین کو درم برم کر دیں گے اور اس کو مٹا دیں گے, ختم کر دیں گے, یہاں تک کہ ایسے لوگ پیدا ہو جائیں گے جس دین کو آپ خون پسینہ ایک کر کے اس کو جلا رہے ہیں اور اس کو دنیا جہان میں پھیلا رہے ہیں, یہ دین ختم ہو جائے گا, لوگ ایسے پیدا ہو جائیں گے اس کو مٹا دیں گے اور اس کو جو آپ کی شریعت ہے بدل دیں گے. چنانچہ ایسا ہی ہوا, 83 سال تک بنی امیہ بنی مروان کی حکومت سلطنت رہی. بنی امیہ بنی مروان حکومت کرتے رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو بدلنا شروع کر دیا. خطبہ دے رہے ہیں تو بیٹھ کے دینا شروع کر دیا, عید کا خطبہ پہلے ہونا چاہیے, نماز پہلے, عید کا خطبہ بعد میں ہونا چاہیے نماز سے, تو انہوں نے پہلے خطبہ دینا شروع کر دیا, نماز بعد میں پڑھنے شروع, کہ نماز کی وجہ سے لوگ رکے رہیں گے, اس کو تبدیل کر دیا, بند کر دیا. ٹھیک اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان اذا جاء احدکم والامام یخطب, جب تم میں سے کوئی مسجد میں آئے اور امام خطبہ دے رہا ہو, فلیرکع رکعتین, آنے والوں کو چاہیے کہ پہلے 2 رکعت سنت نفل پڑھ لے, اس کے بعد جہاں جگہ ملے وہاں بیٹھ جائے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد اور فرمان. بنی امیہ بنی مروان نے اس کو تبدیل کر دیا کہ یہ تو کچھ مزہ نہیں آتا, ہم خطبہ دے رہے ہیں بیٹھ کر کے اور لوگ آن کے سنتیں پڑھنے لگے, بدل دو جی اس کو. پولیس مقرر کر دی ہے کہ سب کو بنا کر دو, کوئی صاحب آنے والے سنت نفل نہ پڑھے, بس ایسی بیٹھ جائے آ کر کے خطبہ سننے سننے شروع کر دے, دیر سے آئے ہیں تو بعد میں پڑھیں, پہلے آئے ہیں تو خطبے سے پہلے تو پڑھ سکتے ہیں ورنہ نہیں. یہ قانون جاری کر دیا اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف یہ بات, اور یہ سنت کو مٹایا انہوں نے, اور سنت کو مٹا کر اپنے طور پر یہ عمل جاری کر دیا. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن سے یہ حدیث مروی ہے, ان سے 1170 حدیثیں مروی ہیں, ان کا اپنا بیان, جس وقت تشریف لائے خطبہ ہو رہا تھا, اللہ کی شان حدیث رسول پر عمل کرنے کے لیے فوراً نیت مان لی, 2 رکعت نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو گئے, چاروں طرف پولیس کھڑی ہوئی ہے,
اور ان کے ہاتھوں میں وہ لکڑی اور ڈنڈے موجود ہیں. یوں ہی دیکھا کہ وہ نماز پڑھنے لگ گئے تو فوراً چاروں طرف سے بھاگ کر آئے پولیس اور آن کے ان کو منع کیا, روکا کہ توڑو توڑو, لا صلاتا لا صلاتا, نماز پڑھنی جائز نہیں, نماز پڑھنی جائز نہیں, ہمارے بادشاہ کا حکم ہے, توڑ دو. نہیں توڑنے گیا, مارنا شروع کیا, دس کو شیر کرنا شروع کیا. پولیس کے ڈنڈے تم جانتے ہو, دہ مار, کوئی سر پر مار رہا ہے, کوئی کندھے پہ مار رہا ہے, کوئی ہاتھوں پہ مار رہا ہے, کوئی پاؤں پہ مار رہا ہے کہ کسی طرح یہ چھوڑ دے نماز پڑھنی, لیکن نہیں. فرمان جائیے سنت رسول کے عاشق ہوں تو ایسے ہوں کہ پٹ رہے ہیں, خون نکل رہا ہے, ضربیں پڑ رہی ہیں, لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو نہیں چھوڑ رہے, پڑ رہے جو. اور صحابہ بیٹھے ہیں دیکھ رہے ہیں دور سے, لیکن کسی کی ہمت نہیں, ان کے ظلم اور زیادتی کی وجہ سے کہ اگر ہم بولے تو ہمارے ساتھ بھی یہی حشر ہوگا. بھائی انہیں کا حوصلہ ہے کہ اتنی زبردست ان کو تکلیف پہنچائی جا رہی ہے, لیکن یہ سنت کے عاشق نہیں چھوڑتے سنت کو. سبحان اللہ, کیسے عاشق ہے رسول سے, جو تو کر کے انہوں نے سنتیں پڑھی لی, پڑھنے کے بعد خطبہ ختم ہوا, لوگ چلے گئے, ان کو بھی لوگ لے گئے اٹھا کر کے, بہت گھر میں آئیں, بہت تکلیف. آخر جو صحابہ کرام دیکھ رہے تھے, موجود تھے مسجد میں, وہ سب کے سب ان میں سے یکے بعد ہی گئے, ایک دوسرے ایک ایک کر کے دو دو کر کے عیادت کے لیے پہنچے اور جا کے کہا, ابو سعید ہاں میں تمہارا جگرا تھا, ہم کوئی ہوتے تو اسی وقت چھوڑ دیتے, توڑ دیتے سنتیں اور بیٹھ جاتے. کتنی مار پڑ رہی تھی, کیسی ضربیں لگ رہی تھی تم پر, ہمارا دل ہل رہا تھا جیسے وہ پولیس والے تم کو مار رہے تھے, ہم دیکھ نہیں سک رہے تھے کیا کریں, نیچی ندا کر لی, لیکن حقیقت یہ ہے بڑا ظلم تھا تمہارے دل تھا کہ تم نے ساری ان کے پولیس کی یہ ضربے اور یہ چوٹیں برداشت کرتے ہوئے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو نہیں چھوڑا. حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, واللہ میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں, اگر میری جان بھی نکلتی تو اسی حالت میں نکلتی کہ میں نماز ہی پڑھا ہوتا, ختم نہیں چھوڑتا ان کے مارنے پر, میری جان نکل نہیں ہوتی, اتنا مجھے مارتے کہ میں ختم ہو جاتا, وہ ختم ہونا منظور کرتا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو نہیں ڈالتا, عمل کر کے دیکھتا. یہ تھے عاشق رسول, یہ تھے محب رسول, یہ تھے حقیقت میں ایمان لانے والے, جو اللہ تبارک و تعالیٰ رب العالمین وحدہ لا شریک لہ نے انہی کے متعلق ارشاد فرمایا, والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین تبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ, سبقت لے جانے والے مہاجر اور انصار, جن کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور عشق ہو گیا تھا, ان سے اللہ بھی راضی اور یہ ان سے اللہ سے راضی, ان کے متعلق قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا. یہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے ذرا تھوڑی دیر کے لیے, بالکل معمولی سے وقت کے لیے, ہم بھی ذرا اپنے ذہن اور اپنے دل پر ذرا سا زور دے کر یہ محسوس کریں کہ آیا ہم کہاں اور کتنے ہیں. وہ تھے کہ اتنی مارے کھانے کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں ڈال رہے, آپ کے فرمان پر لبیک کہہ رہا ہے, لیکن آج ہم ایسے مذہب کی دلدل میں پھنسے ہیں کہ مذہبی لوگ پہلے لوگ نہ صرف عمل بلکہ کتابوں میں لکھ کر چلے گئے, کھولو ہدایہ ہم بھی مذہب کی بڑی چھوٹی کی کتاب جس کو کہتے ہیں کل قرآن, یہ قرآن کے مانند ہے, اگر قرآن کے بعد کوئی چیز ہے تو ہدایہ ہی ہے, یہ قرآن حدیث کا نچوڑ ہے. نہیں میرے بھائی میرے دوستو, نچوڑ نہیں ہے بلکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہے. اس میں صاف لفظوں میں لکھا ہے کہ امام جب خطبہ دے رہا ہو تو اللہ صلاح کا ولا کلامہ, خطبے کے دوران کوئی صاحب نماز نہ پڑھے, سنت نفل نہ پڑھے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں, بخاری شریف کی حدیث, اذا جاء احدکم, جب تم میں سے کوئی آئے مسجد میں, والامام یخطب, اور امام خطبہ دے رہا ہے, فلیصلی رکعتین خفیفتین او کما قال ولیتجوز فیہما,
آنے والے کو چاہیے دو رکعت سنت پڑھے, پڑھ کے پھر جہاں جگہ ملے اس کو وہاں بیٹھ کر خود بات کرے, اس سے پہلے نہیں. نہیں صاحب, فقاہت بڑی زبردست ہوتی ہے, فقی جو ہوتا ہے اس کی نگاہ بڑی اونچی ہوتی ہے. بھائی وہ کیسی نگاہ اونچی؟ جناب تمہیں معلوم نہیں کہ فقی لوگ بڑے پہنچے ہوئے ہوتے ہیں؟ ان کی نگاہ اتنی اونچی گئی کہ انہوں نے یہ چیز سوچی کہ خطبہ جو ہے جمعے کا خطبہ سننا یہ فرض ہے اور دو رکعت پڑھنا یہ نفل سنت ہے. نفل سنت کا درجہ کم ہوتا ہے, فرض کا درجہ بڑا اونچا ہوتا ہے. کہاں نگاہ پہنچی ہے فقی صاحب کی؟ اس واسطے انہوں نے اس میں لکھا ہے, اس واسطے اپنے مذہب میں یہ بات پھیلا دی ہے. کوئی جمعہ کا خطبہ کہیں بھی ہو رہا ہو اور آنے والا آئے, وہ دو رکعت سنت نفل نہ پڑے, یہ ان کی فقاہت. میرے بھائیوں میرے دوستوں, ذرا سی دیر دو منٹ کے لیے سوچئے, اگر یہی کچھ بات ہے, اگر فقاہت کی یہی اس حد تک فقی کی فقاہت اور سمجھ پہنچ گئی ہے تو کیا وجہ؟ ایک مقام پر تو, ایک جگہ تو فقاہت یہ کہے کہ فرض کے ہوتے ہوئے نفل سنت نہیں پڑھنا, اور دوسری جگہ کہے کیا کہ صاحب فرض ہو رہے ہو سنت نفل پڑھ لو. عام طور پر مسلک ہے, مسلک حنفیہ, فقہ کی کتابوں میں بھی لکھا ہوا ہے, فرض فجر کی فرض نماز کھڑی ہو گئی ہے, امام قرات کر رہا ہے, آنے والا آیا ہے تو وہ فرض نماز میں نہ ملے جب تک کہ دو رکعت سنت, جو فجر کی دو سنتیں ہیں وہ تب تک نہ پڑھ لے, وہ پڑھ کے اس کے بعد ملے. اگرچہ ایک رکعت جاتی رہے, اگرچہ دو رکعت جاتی رہے, اس کو خاص تحیات بھی مل جائے, بس اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ پہلے سنتیں پڑھے اس کے بعد فرض میں ملے. فقاہت کہاں گئی؟ یہاں فرض کو چھڑوا دیا, یہاں فرض میں نہیں ملے سنت پڑھوائی, وہاں خطبے کے لیے فرض کا خیال کرتے ہوئے سنت چھڑوا دی. میرے بھائیوں میرے دوستوں, پھر جواب یہ دیا جاتا ہے کہ آپ کو معلوم نہیں فقی کی فقاہت کتنی اونچی ہے, دیکھا سنا نہیں تم نے؟ کہا جی وہ کیا, حدیث میں کیا آتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے کہ فجر کی دو سنتیں اتنی اہمیت رکھتی ہے کہ اگر کسی کی دو سنتیں رہ گئی فجر کی تو اس کو اتنا ملال, اتنا صدمہ اور اس قدر رنج غم ہونا چاہیے جیسے کہ کسی کی ساری دنیا لٹ گئی. ہاں جی ٹھیک ہے, بالکل حدیث میں نہیں ہوئی ہے, فجر کی دو سنتیں چھوڑنی نہیں ہے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اور آپ کے صحابہ کا عمل ہمارے سامنے موجود ہے, باوجود اتنی تاکید کے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود صحیح مسلم شریف آپ فجر کی نماز پڑھانے کے بعد جیسے ہی اٹھتے ہیں تو ایک صحابی رسول صف میں سے کھڑا ہوتا ہے اور نیت باندھ لیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاس سے گزرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں سبھار بان, اے میرے صحابی کہ صبح کی چار رکعتیں پڑھو گے, ابھی تو دو رکعتیں تم نے فجر کی ہمارے ساتھ پڑھی, اب یہ دو رکعتیں کے لیے کیسے کھڑے ہوگا؟ تو جب سلام پھیرا, سلام پھیرنے کے بعد کہا حضور میری دو رکعتیں سنتیں جو پہلے میں نے پڑھنی تھی, میں آیا ہوں تو جماعت کھڑی ہو چکی تھی, اس واسطے میں فرض نماز میں مل گیا, فرض پڑھنا ضروری تھا اور میں اب بعد میں ہی سنتیں پڑھ رہا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بالکل ٹھیک ہے, آپ کسی سے رہ جائے سنتیں اس کو فوت نہیں کرنا, یہ نہیں کہ اس کو چھوڑ ہی دیں ختم کریں, نہیں بعد میں پڑھ لیں, ثابت ہے. یہ مقصد نہیں ہے اس فضیلت کا کہ صاحب جس کی سنتیں رہ گئی جو سنت نہ پڑھے فجر کی وہ یہ خیال کرے کہ اس سے ساری دنیا فوت ہو چکی ہے, لیکن اس کے لیے جو بالکل نہ پڑھے اور جو پڑھ لے فوت شدہ وہ بعد میں ادا کرے تو یہ وہ دنیا اس کی فوت نہیں ہوئی, انہیں تو ادا کر لی, آپ کا حکم یہ ہوئی ہے. بس اصول ہے جب اللہ اور رسول کا فرمان سامنے آ جائے تو اپنی عقل کو بالا ساتھ رکھ دو, عقل کو دخل نہیں دو, اللہ رسول نے جیسا فرمایا جیسے حکم دیا اس پر عمل کرو. خدا من تعالیٰ اپنے کلام پاک میں اشارہ فرماتا ہے کہ انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله لیحکم بینہم ان یقولوا سمعنا واطعنا واولئک هم المفلحون.
جی نے کلمہ حصر کے ساتھ ارشاد فرمایا انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله, جب بھی اللہ اور رسول کی طرف ایمان والوں کو بلایا جائے کہ تمہارے متعلق اللہ اور رسول کا یہ فیصلہ ہے, تو ایمان والوں کی کیا شان ہونی چاہیے, وہ کیا کہیں, کس طرح کہیں, کیا کریں. سمعنا واطعنا, فوراً کہہ دیں کہ ہم نے سن لیا, اطاعت کرنے کے لیے ہم تیار ہیں, ہم اطاعت کرنے بغیر نہیں رہیں گے. یہی تو تھا اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام پاک میں جا بجا ارشاد فرمایا کہ لوگو, یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر تم ان سے محبت رکھنا چاہتے ہو یا اللہ سے محبت رکھنا چاہتے ہو تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابعدار ہو جاؤ. ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم, کہہ دیجیے آپ, اگر تم اللہ کے معبود ہونا چاہتے ہو تو مجھ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری کرو, میرے مقابلے میں سب کی باتوں کو چھوڑ دو, ہاں کوئی فقیر ہو, اعلیٰ ہو, ادنا ہو, کوئی بھی ہو, کسی کی بات نہیں چلے گی, چلے گی تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ فقیر, یہ علماء, یہ امامان دین سب سر کے ہمارے سر کے تاج ہے, ان کو جیسے جیسے حدیثیں ملی اس کے مطابق فتوی دیے, اگر کوئی حدیث کے خلاف انہوں نے فتویٰ دیا تو اپنی وہ پوزیشن صاف کر گئے, بڑی ذمہ ہو گئے, کہہ گئے راسخ الحدیث وہ مذہبی, جب صحیح حدیث مل جائے, یہ بھی فتح میں موجود ہے, جب صحیح حدیث مل جائے تو ہمارا مذہب ابارا. چھوڑ دینا میری بات, میرا قول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مقابلے میں ان کی پوزیشن صاف ہے, بعد کے لوگ ان کی اطاعت فرمانبرداری نہیں کرتے, وہ تو امام دین ہے, امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ کا تو ارشاد فرمان حدیثوں میں موجود ہے, کھولو حدیث کی کتابیں. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں امت تو امت, میاں پہلے نبیوں میں سے کوئی پہلا نبی موسیٰ کلیم اللہ, عیسیٰ روح اللہ, وہ بھی اگر زندہ ہو کر اس وقت آ جائے تو ما وسعہ الا اتباعی, ان کو بھی اگر نجات کی ضرورت ہے تو مجھ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو قبول کرنا پڑے گا, میری اطاعت فرمانبرداری کرنی ہوگی, تب قیامت کے دن ان کی نجات ہے ورنہ نجات نہیں. اور تم یہ سمجھو کہ موسیٰ کلیم اللہ اوہو وہ آ گئے زندہ ہو کر بن فرض و تقدیر, وہ موسیٰ وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے ہم کلام ہوا, وَقَرَّبَهُ نَجِيًّا, کوہ طور پر بلا کر چپکے چپکے باتیں کی, وَكَتَبَ التَّوْرَاةَ بِيَدِهِ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے تورات لکھ کر کے دی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو. کیا تھوڑے مرتبے والی ہستی ہے, بڑی زبردست ہستی ہے, وہ اگر آ جائے وَاتَّبَعْتُمُوهُ وَتَرَكْتُمُونِي, ان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر, میری حدیث کو پسے پوچھ ڈال کر, میرے فرمان پر لبیک نہ کہتے ہوئے موسیٰ کلیم اللہ کے پیچھے تم لوگ جاؤ, تو اچھی طرح اس کام سنو, یہ اس کام سنو, لَضَلَلْتُمْ مَنْ سَوَاءَ السَّبِيلِ, تم گمراہ ہو موسیٰ علیہ السلام کی تابے داری کرنے کی وجہ سے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مقابلے. بھائیوں دوستو غور کرو, آج محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام لیوا ضرور ہے, کہتے ہیں ہاں جی ٹھیک ہے, ہم نے دیکھا حدیث میں تو یوں ہی آیا, ارے بھائی دیکھو بغیر علم شریف کے سورۃ فاتحہ پڑھے بغیر نماز ہوتی ہی نہیں, دیکھو ایک حدیث, دو حدیث, تین حدیث, چار حدیث, میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا ہی حیات کا واقعہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھ کے آپ مقتدیوں کی طرف منہ کر کے بیٹھتے ہیں, آپ فرماتے ہیں فضلت علیہ القراتو, مجھ پر تو قراءت کرنی بڑی بھاری ہو گئی تھی, ہر تقرؤون خلف امامکم, کیا تم اپنے امام کے پیچھے کچھ پڑھ رہے ہوتے ہو, قالوا نعم, سب صحابہ ہاں حضور ہم تو پڑھ رہے تھے, اوہو جو تم پڑھ رہے تھے وہی تو مجھے تھوڑی تھوڑی کچھ آوازیں آ رہی تھی, اور پیچھے مہر نبوت ہے,
یہاں سے جیسے میں آگے سے دیکھ رہا ہوں مجھ کو مہر نبوت سے تم نمازیوں کی حالت مجھ کو نظر آتی ہے, میں دیکھ رہا تھا کہ تم پڑھ رہا ہو اسی کی میں تصدیق کر رہا ہوں. ہر تقرؤون خلف امامکم, کیا تم اپنے امام کے پیچھے کچھ پڑھتے ہو؟ اے واللہ ای واللہ ہے, ہاں خدا کی قسم ہم پڑھتا ہے. تو آپ نے اشارہ فرمایا دیکھو میرے صاحب آج اچھی طرح کان کھول کے اس بات کو سن لو, دل میں بٹھا لو کہ لا تقرؤوا بشیء من القرآن اذا جهرتوا الا بالقرآن. جب کبھی بھی امام زور سے قرآن کر رہا ہو, جہری قرآن کر رہا ہو, فجر کی نماز ہے, مغرب کی نماز ہے, عشاء کی نماز ہے, ان میں زور سے جہری قرآتیں ہوتی ہیں, پہلی دو رکعتوں میں امام زور سے پڑھتا ہے, تو جب کبھی بھی میں زور سے قرآن کروں تو لا تقرؤوا بشیء من القرآن سے من القرآن, قرآن میں سے کچھ نہیں پڑھا کرو, خاموش رہا کرو. تو بڑی اچھی بات, حضور نے فرما دیا خاموش رہو, آگے بھی تو پڑھو, الا بام القرآن مگر الگ شریف ضرور پڑھ لو, فإنه لا صلاة بها, اس کے بغیر تو نماز ہوتی ہی نہیں. حاجی کتنی بڑی دلیل ہے, ابو داؤد کھول کے دیکھو, جامع ترمذی اٹھا کر کے دیکھو, ہر حدیث کی کتاب میں موجود ہے, پہلی کتاب حدیث تھی مشکاۃ شریف میں موجود ہے, بلوغ المرام میں موجود ہے. دیکھ بات تو بھائی مولوی صاحب صحیح کر رہے ہیں, ہم نے بھی دیکھی تو تھی بھائی, ہماری نگاہ سے گزری ہے یہ حدیثیں, ہاں بھائی حدیثیں تو بہت ہے لیکن ہمارے علماء, ہمارا مذہب ہم کی اجازت نہیں دیتا, ہمارے علماء نہیں ہم کو اجازت دیتے. بھائی تم نے پھر کلمہ کس کا پڑھا, علماء کا, مذہب کا؟ کلمہ پڑھو, کیا ہے تمہارا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اکرم الاولین والآخرین کے مقابلے میں کسی کی بات نہیں چلے گی, کسی کا فیصلہ نہیں چلے گا. آپ حضور کی زندگی کا واقعہ ہے, آپ کے پاس فیصلہ آتا ہے, ایک یہودی ہے دوسرا مسلمان ہے, مسلمان کہلانے والا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا, دونوں میں آپس میں جھگڑا ہو گیا ہے. یہ کہتا ہے یہودی میری چیز ہے, مسلمان کہتا ہے نہیں میری چیز ہے. کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھو دلائل میرے پاس یہ موجود ہے لیکن قبضہ مسلمان کا ہے اس پر, چلو بھائی فیصلہ کرا لے. مسلمان کہتا ہے چلو کعب بن اشرف کے پاس, یہودیوں کے عالم ان کے پاس لے چلو. کہا نہیں نہیں تمہارے پاس, تمہارے نبی, تمہارے عالم, تمہارے پیشوا, ان کے پاس چلتے ہم. اچھا چلو بات دل ناخواستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے, دونوں نے اپنے اپنے بیان کیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دونوں کے پاس بیان سن کر ارشاد فرمایا کہ اے مسلمان دیکھو بات اصل میں یہ ہے, دلائل اس کے قوی ہیں, شواہدات اس کے قوی ہیں, یہ چیز اسی کی ہے, اس کو دے دو, جاؤ فیصلہ ہو گیا. عدالت سے باہر نکلے ہیں کہ لاؤ بھائی لاؤ چیز دو میری, دیکھو تمہارے نبی تمہارے پیغمبر نے فیصلہ کر دیا. ہاں نہیں ابھی نہیں, اور تھوڑے ٹھہرو. شیطان نے کیا بربرایا کہ نہیں نہیں حضرت عمر کے پاس چلے اور وہاں سے فیصلہ لے, وہ یہودیوں کے بڑے زبردست دشمن ہیں, وہ تو ان کے سامنے اگر یہ بات ہوئے گی کہ یہودی کا اور مسلمان کا جھگڑا ہے تو وہ تو بالکل قبول ہو کر اور یہود کو ایک دم ختم کریں گے اور اس کو تو جواب دے دیں گے, چل چل پڑے جا, تمہارے مسلمان آدمی سے تو لڑتا ہے کہ تیری نہیں بھاگ جا. یہودی سے کہا کہ نہیں بھائی ابھی تو میں نہیں دیتا. ابھی کیوں نہیں, تمہارے نبی پیغمبر نے فیصلہ کر دیا. ہاں ایسے کیا ہوتا ہے فیصلہ, ٹھیک ہے وہ تو سیدھے سادھے آدمی نرم دل ہے, نہیں میں ابھی نہیں دوں گا جب تک کہ حضرت عمر کے پاس نہ جاؤں. ابھی وہاں لے جاؤں تمہاری مرضی. گئے پہنچے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ, دستک دی, کون؟ السلام علیکم جی میں فلاں مسلمان آیا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر تشریف لائے کہ خیریت, کیا کام ہے, کیا بات ہے, کیوں آئے, کیسے آئے؟ کہا جی بات اصل میں یہ ہے کہ دیکھیے یہ یہودی ہیں, آپ تو جانتے ہیں یہود اسلام کے کیسے دشمن ہیں, پہلے ذرا سا تقریر کری اور ذرا چاہا کہ جوش آ جائے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں ان کی خرابیاں, ان کی جو نقائص تھے وہ بیان کرنے شروع تھے. وہ تو جانتے ہیں حضرت عمر, دیکھیے اس نے دعویٰ کر دیا ہے میرے اوپر یہ چیز ہے میری, جبکہ میرے قبضے میں میری چیز موجود ہے میرے پاس, یہ کیسے لے سکتا ہے؟
کیوں بھائی یہ کیا بات؟ ہاں میری بھی بہن سنی. ہاں سنا بھائی بولو. یہ مسلمان جو ہمارے ہے آدمی یہ صحیح کہہ رہا ہے یا غلط؟ میں بتاتا ہوں آپ کو, بات اصل میں یہ ہے, آپ کے پاس آنے سے قبل ہم تمہارے نبی رہبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کی عدالت سے میں جا چکے ہیں اور وہاں سے میرے حق میں ڈگری مل چکی ہے, مجھ کو میرے حق میں فیصلہ ہو چکا ہے. تمہارے نبی نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز میری قرار دی ہے اور ان کو ان کے حق میں فیصلہ نہیں دیا, میرے حق میں فیصلہ دیا. نے فرمایا تو بھائی مسلمان ان کا بیان یہ جو دے رہا ہے یہ بات صحیح ہے, ایسا ہی ہوا ہے. تم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں گئے تھے, وہاں عدالت سے عدالت نبویہ سے اس کے حق میں فیصلہ ہو گیا. حضرت عمر صاحب آپ کو نہیں پتا, آپ کو معلوم نہیں نبی علیہ السلام کی کتنی لڑکی ہے. آپ تو یہ چاہتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے آپ کا یہ خیال ہو کہ اس وقت میں اس کو یہ چیز دلوا دوں اس وجہ سے یہ اسلام قبول کر لے, تو نرم طبیعت ہے یہ ہے. اب یہ باتیں میں نہیں پوچھ رہا, تم یہ بتاؤ اس کے حق میں فیصلہ دیا ہے یا نہیں؟ کہاں فیصلہ تو ان کے حق میں دیا ہے. تو بس ٹھہر جاؤ, اب تم کیا چاہتے ہو؟ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ ذرا صحیح فیصلہ کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو صحیح فیصلہ نہیں کر پائے, آپ نے تو کچھ نرم دلی کی وجہ سے کچھ ایسا راستہ اختیار کیا ہے جس سے کہ میرا حق مارا گیا. حضرت عمر نے فرمایا اچھا ٹھہرو. اللہ رسول کما یہی ٹھہرے رہو تم, یہ تو بہت آسان فیصلہ ہے. جب وہاں سے فیصلہ مل چکا ہے, ہاں جی بالکل مل چکا ہے, ٹھیک ہے, اس کے بعد تم میرے پاس آؤ میری عدالت میں. کہا جی آپ ذرا سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں گے تو بہت بہتر ہے, سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا ہے تو یہی ٹھہرے. اندر تشریف لے گئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, گھر میں جا کر کے وہیں سے تلوار میان میں سے نکال کے اور آتے ہی اس مسلمان کے دو ٹکڑے کر دیے. قضاء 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 من لم يرضى بقضاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لوگو دنیا جہان کے لوگو دیکھ لو سن لو کہ اگر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کے مقابلے میں کوئی شخص آپ کا فیصلہ نہیں مانتا تو اس کے لیے یہی فیصلہ ہے کہ اس کے دو ٹکڑے کر دیے جائے. ارے تو ہلچل مچ گئی, تو چل میں چل, وہ مسلمان کو قتل کر دیا, مسلمان کا قاتل. حضرت عمر نے یہ کیا غضب کیا, ایک دم چرچا پھیل گیا, بہت ہی تو چل میں چل, وہ لوگ تمام سب کرتے. کیا بات ہے, ادھر اللہ تبارک و تعالی رب العالمین وحدہ لا شریک لہ نے آیت نازل فرما دی, آپ گھبرائیے نہیں, گھبرائیے نہیں, بالکل صحیح اور ٹھیک فیصلہ کیا ہے میرے عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. اللہ تبارک و تعالی نے حلفیہ بیان کیا, قسم کھائی, میں اپنے رب ہونے کی قسم کھا کے کہتا ہوں, مجھ کو اپنے رب ہونے پر اور اپنا رب لوگ مجھے اپنا رب مانتے ہوئے میں اس بات کی قسم کھا کے کہتا ہوں یہ لوگ لا یؤمنون ایماندار نہیں ہیں, بے ایمان. کیوں, کب تک؟ حتی یحکموک فیما شجر بینہم, جب تک کہ یہ اپنے آپس کے اختلافات میں اے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تم کو اپنا حاکم نہ تسلیم کر لے, تم سے فیصلہ نہ لے لے, اور فیصلہ لینے کے بعد بھی دیکھنا پھر ان کا دل دگ دگ نہ ہو, وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا, دل و جان سے تمہارا فیصلہ مانے, پھر کسی دوسری طرف نگاہ نہ جائے, کسی دوسری ہستی کی طرف نہ جائے کہ صاحب فلاں عالم, فلاں مولوی, فلاں فقیر, فلاں امام, یہ کیا فلاں نبی ہویا کرے, کوئی ہویا کرے,
محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں دعوب اللہ قولی نندہ قول محمد ہی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مقابلے میں ہم سارے قولوں کو چھوڑ دیں گے، ساری باتوں کو چھوڑ دیں گے، یہی مسلک اہل حدیث ہے، یہی مذہب اہل حدیث ہے، اسی کا نام ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اسی کو کہتے ہیں قرآن حدیث کے ماننے والا۔ یہ نہیں کہ اپنا کوئی مسلک یا اپنے کوئی رواج و رسم یا اپنے باپ دادا کی کوئی بات، اپنی قوم برادری کی کوئی بات آرے آ جائے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو خیر بات کر دیا جائے، اور اپنی بات، اپنے باپ دادا کی بات، اپنی قوم برادری کی بات، اپنے مذہب کی بات، اپنے مولوی کی بات، اپنے امام اپنے فقیہ کی بات کو اونچا ور رکھا جائے، یہ ایمانداری نہیں۔ اللہ منع فرما رہا ہے، انکار کر رہا ہے، فلا ورب کا لا یؤمنون، ایسے لوگ ایماندار نہیں۔ دیکھو یہ صحابی رسول سنت پر مر مٹنے والے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ مجھے اگر مار بھی دیتے بنی امیہ بنی مروال کے سپاہی پولیس، مجھ کو قتل بھی ختم بھی کر دیتے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے خلاف میں کرنے والا نہیں تھا، میں نے تو آپ کے فرمان پر ضرور ہی عمل کرنا تھا، یوں تو کر کے میں نے پوری کی ہے دونوں سنتے۔ بھائیوں دوستو، غور کرو، سوچو، سمجھو، قیامت کے دن اگر نجات ہے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابے داری میں نجات ہے، اور اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تابے داری نہیں ہے تو افسوس، اور سوائے حسرت کے اور کچھ نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن فرما دے گا، جاؤ جس کے تم تھے اسی کے پیچھے لگ جاؤ، میرے اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تابے داری تم نے نہیں کی تو میرے پاس کچھ بھی نہیں، چلے جاؤ۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے یہ روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد فرمان، اذا کان اول لیلۃ من رمضان، جس وقت رمضان مبارک کی پہلی رات ہوتی ہے تو فتح ابواب السماء، آسمان کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، فلا یغلق منہا باب، ایک دروازہ بھی بند نہیں کیا جاتا۔ دوسری روایت میں ہے کہ فتحت ابواب الجنت، تیسری روایت میں فتحت ابواب الرحمت، اللہ کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو جنت کے 8 دروازے فرمائے مقرر کیے ہیں، 8 کے 8 دروازے کھلے رہتے ہیں، فلا یغلق منہا، ان میں سے ایک دروازہ بھی جنت کا بند نہیں ہوتا، آسمان کا ایک دروازہ بھی بند نہیں ہوتا، رحمت کا ایک دروازہ بھی بند نہیں ہوتا۔ فرمایا حتی یکون آخر لیلت، جب تک کہ آخری رات نہ آ جائے رمضان مبارک کی، رمضان ختم ہوا تو اب بے شک آسمان کے دروازے بند ہو جائیں، بغیر اجازت کے کوئی چڑھ نہیں سکتا۔ ولیس عبد مومن، اور نہیں کوئی بندہ مومن، یہ مومن کی شرط ہے، کون مومن؟ انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا واولئك هم المفلحون، جن کی گارنٹی اللہ تبارک و تعالی نے کامیابی کی دی ہے وہ ایمان والے۔ فما كان للمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله ان يكون لهم الخيار من امرهم، ارے مومن ایماندار مرد ہو، مومنہ ایماندار عورت کو، کسی کو یہ لائق اور ذمہ نہیں کہ اللہ رسول ایک بات کا فیصلہ فرمائے پھر ان کو اختیار ہو کہ مانے چاہے، مانے چاہے نہ مانے، یہ ہو ہی نہیں سکتا، ممکن ہی نہیں۔ مومن تو وہ ہے جو اللہ رسول کا کلمہ پڑھ چکا ہے، سارا دھیان ایک طرف، دولت ایک طرف، لیکن اللہ رسول کے فرمان پر من مٹنے والا ہے، کچھ بھی ہو جائے، سنت رسول ہو، ادنا سے ادنے سنت کیوں نہ ہو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر لبیک کہے گا اور عمل کرے گا۔ یہ ہے ایمانداری، یہ ہے مسلمانی، یہ ہے اللہ رسول کا ماننا۔ صحابہ کرام ایسے ہی ماننے والے تھے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تم سب کو بھی کر دیں۔ ہمارا اگر صرف دعویٰ ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں کہاں، ہمارے نیچے سے اوپر تک دیکھ چلو، ہم نے اپنے آپ کو دیکھے، خیال کریں، اللہ جانتا رونا ہوتا ہے۔ اگر ہم مسلمان خود اہل حدیث مباحث کہلانے والے اپنے آپ کو صحیح کر لیں، یہ تو رمضان کا مہینہ کیوں آیا ہے، کس لیے آیا؟ لعلکم تتقون، فرمایا تم پرہیزگار ہو جاؤ، تم صحیح معنوں میں خدا رسول کے تابے دار ہو جاؤ، ان کی نافرمانی چھوڑ دو، اس لیے رمضان آیا۔ نہیں چھوڑتے،
آپ اپنی شکلیں دیکھیں, یہ بڑا زبردست جہاد ہے, یہ بڑا زبردست جہاد ہے. آج لوگ جہاد کے لیے افغانستان اور کشمیر اور کہاں کہاں جا رہے ہیں. پہلے اپنے نفسوں پر جہاد کر لو, ٹھیک ہے وہ بھی جہاد ہے, جا رہے ہیں. اللہ پاک رب العالمین کو ان کی نیت کا اجر ثواب دے, لیکن پہلے کہوں گا کہ اپنا عقیدہ اور اپنا عمل, اپنا مجسمہ صحیح مومن بنا کر جاؤ تو انشاءاللہ بیڑا پار ہے. پھر دیکھو کیسے پتہ نہیں ہوں. آج تو ہم دیکھتے ہیں کہ اپنے نفس سے آج جہاد ہو. اگر کوئی اپنی داڑھی رکھ لے صرف یہ سمجھ کر کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, او کلھا وصف شبارے, لوگو داڑھی بڑھاؤ مجھے پس کراؤ, خالف المجوس خالف الیہود, یہودیوں کی مخالفت کرو, مشرکین کی مجوسیوں کی مخالفت کرو, امر نہیں ربی رہا تھا, میرے رب نے مجھ کو یہ حکم دیا ہے, میں تم کو حکم دیتا ہوں. سارے نبی پیغمبر سب داڑھی والے صرف اس بات کا خیال کرتے ہوئے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد فرمان ہم بھی عمل کریں. حقیقت یہ اللہ جانتا ہے تم بڑے زبردست مجاہد ہو, تم سے بڑھ کر کوئی جہاد والا نہیں. وہ مجاہد اپنی جگہ ہے ٹھیک ہے, لیکن ان سے بڑھ کر تم ہو جو اگر اپنے نفس سے جہاد کر لو. اللہ مجھے بھی اور سب کو توفیق عطا فرمائے کہ جہاں اللہ رسول کا فرمان ہو تو ہم اس کے مطابق عمل کر کے دکھائیں تاکہ مجاہد صحیح معنوں میں مجاہد بن جائے. الجہاد معاذن معاذن مبعثنی اللہ تعالی, جہاد تو اس وقت سے جاری ہے جس وقت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی اور پیغمبر بن کے آئے تھے. حالانکہ آپ کے ہاتھ میں تلوار نہیں تھی, آپ کے ہاتھ میں بندوق نہیں تھی, آپ کے ہاتھ میں کوئی ایسا آلہ نہیں تھا, آلات نہیں تھے, ایسے مار دینے والی چیزیں نہیں تھی کہ کافروں کو تیر دیکھ کر دے مار دے, نہیں نہیں. صرف کیا تھی زبان, کلمہ حق کہنا اور خود اس پر عمل کرنا, بس یہی جہاد تھا. 13 سال تک اسی پر جہاد کرتے رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. غلط نہیں ہے, صحیح ہے, ٹھیک ہے, درست ہے. مذبحنی اللہ تعالیٰ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس وقت سے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے میں اسی وقت سے جہاد کر رہا ہوں. اپنے نفس سے اپنے ماننے والوں کے ساتھ میں جہاد میں برابر شریف ہوں, برابر جہاد کر رہا ہوں. ایسے مجاہد بن جاؤ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے ساری راہیں آسان فرما دے گا, کھول دے گا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں اور رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں, جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں, یہاں تک کہ آخر رات آ جا رمضان کی. بولے صاحب تم مومن, یہ تھوڑی سی مومن کی صفت بیان کی ہے, میں نے عرض کی ہے نہ تو مستقل ایک مضمون ہے. بہرحال جو مومن مرد ہو عورت ہو, یسلی فی لیلتین, سبحان اللہ, ایسے ایمانداروں کے لیے, ایسے مباحدوں کے لیے, ایسے صحیح عقیدہ کے لیے یہ فضیلتیں ہیں. بے شک فضیلتیں حدیثوں میں آئی ہیں, لیکن سب میٹھی میٹھی ہڑپ اور کڑوی کڑوی تھو تھو, سارے کے سارے سمجھتے ہیں ہاں ان کی نمازیں شرع کے خلاف ہوں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے خلاف ہوں ہو یا کرے, عقیدہ خلاف ہوں ہو یا کرے, لیکن یہ فضیلتیں سن کر واہ واہ جی ہم بھی تو ماشاء اللہ وہ تراویح پڑھ رہے ہیں. یہ تراویح کی فضیلت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایمان کی شرط کے ساتھ بیان کی ہے. جو ایماندار ہے, ایسا ایماندار وہ ہے ایماندار جو سب کو چھوڑ کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنائے, وہ ہے ایماندار. لیسا تم مومن یصلی فی لیلۃ فیہا الا کتب اللہ له الف و خمسمائۃ حسنۃ. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جو رات کو تراویح پڑھے رمضان مبارک میں, وہ تراویح پڑھ رہا ہے قیام رمضان, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تراویح پڑھنے کے عوض میں ہر ہر رکعت کے عوض بدلے الف و خمسمائۃ حسنۃ 1500 نیکیاں لکھوا دیتا ہے, بالکل سجدہ تین ہر سجدے کے بدلے. وہ بنا لہو بیتن فی الجنہ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے اس میرے بندے اور بندی جس نے تراویح پڑھی ہے رات کو نماز پڑھی ہے رمضان مبارک میں, اس کے لیے جنت میں ایسا گھر تیار کرو میاں کو تتن ہمراہ
سرخی آخود کا, دور سے دیکھنے والے کو چمک دمک سبحان اللہ, آپ کیسا چمائی یاری کہاں سے روشنی آئی, ایک دم اچانک کیسی روشنی آ رہی ہے, کیسی چمک دمک ہے, بڑا خوبصورت سرخ موتی لگے ہوئے ہیں, کیسی کھلکھلا رہے, کیسی خوبصورتی اس کے اندر نظر آ رہی ہے اس محل کے اندر, بھائی یہ کس کا محل ہے, یہ کس کی کوٹھی ہے؟ فرمایا یاقوت دن ہمرا, ایسی سرخ یاقوت کی کوٹھی, بنگلہ بالا خانہ, ایسی منزل, ایسا فرمایا مکان گھر, الفبادن جس کے میاں صاحب 60,000 کو دروازے ہیں, 60,000 کوٹھی کے دروازے, کس کوٹھی کے, کس منزل کے, کس بالا خانے کے, کس کاشانہ کے, کس گھر کے, وہ اس گھر کے, وہ گھر جو تراوی پڑھنے والے کے لیے بنایا گیا ہے, تراوی پڑھنے والا, کون تراوی پڑھنے والا, دنیا جہاں تراوی پڑھ رہی ہے, وہ مومن جس نے اپنے آپ کو بیچ دیا, ان اللہ اشترى من المؤمنین بانفسهم واموالهم, جس نے اپنے نفس اور اپنے مال اللہ سے اللہ کو بیچ دیے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے سودا کر دیا ہے, یا اللہ میری جان میرا مال سب تیرے لیے ہے, تو مجھ کو بیان الحمد جنت, جنت کے بدلے میں میں سب کچھ دیتا ہوں, یہ سارا تیرے لیے ہے, مجھے جنت عطا فرما دے, تو اللہ فرماتا آؤ میرے بندو ایسے مومن بنو, تم رات تراوی پڑھو تو تمہارے لیے ایسا محل ایسا انعام و اکرام کہ بنا رہو بیتن فی الجنہ میا قوتن ہمراہ, سرخ یاقوت سے بنا ہوا ایک ایسا محل ایسی کوٹھی میں تم کو دوں گا کہ لحاظ تون الف باب جس کے 60,000 دروازے ہیں, لکل باب منہا قصر من ذہب, ہر دروازہ ایسا چمک دھمک کر رہا ہے کہ میاں صاحب ہر دروازے کے اوپر ایک بیٹھک بنی ہوئی ہے, مجلس کہتے ہیں مجلس ایک الگ بنا لیتے ہیں کہ کوئی آنے والا پہلے یہاں تشریف رکھے بیٹھیں, اس کے بعد صاحب کو صاحب خانہ کو اطلاع جائے گی, پھر وہ صاحب خانہ آئیں گے اور یہاں گفتگو بات چیت کریں گے, ایک بالا خانہ بن جاتا ہے, تمام سب لوگ جانتے ہیں مجلس ہوتی ہے عرب, عرب میں عرب لوگ مجلس کہتے ہیں, پہلے آ کے یہاں مجلس میں بیٹھو اس کے بعد اندر اطلاع جائے گی تو پھر وہ یہاں آئیں گے صاحب اور شیخ آئیں گے اور اس سے ملاقات ہوئے گی, ہمارے یہاں اس کو بیٹھک کہتے ہیں اردو میں, ہمارے رواج و رسم میں عام طور پر جو بیٹھک بنی ہے علیحدہ پہلے ایک مکان ایک کمرہ اور دوسرے بھی لفظ استعمال کرتے ہیں مجھے معلوم نہیں, بہرحال اسے کہا جاتا ہے پہلے وہاں انتظار گاہ ہے وہاں بیٹھ کر انتظار کریں گے, تو ہر دروازے پر ایک انتظار گاہ بنا ہے, ایک منزل ایک بیٹھک بنائی ہے, ایک بالا خانہ بنایا گیا ہے, وہ کیسا بالا خانہ, او ہو فرمایا مبشرین بے یاقوت دن ہمراہ, سرخ یاقوت کا ایسے ایسے مکان انشاءاللہ العزیز, یا اللہ تو ہماری نمازوں کو ایسے ہی کر دے مولا کریم, ہمیں انہی لوگوں میں سے کر دے, تراویح تو بے شک ہم پڑھتے ہیں رب العالمین, ان تراویحوں میں وہ روح ہمارے پیدا کر دے کہ ہم ان چیزوں کے لائق ہو جائے, ان کے ہم مستحق ہو جائے, تیرے آگے کوئی مشکل نہیں, یا اللہ تیرے دل میں ان قلوب بنی آدم خیر اسماعیل من اصابی الرحمان یصرفھا کیف یشاء, رب تبارک و تعالیٰ کی دو انگلیوں کے درمیان تمام بنی آدم کے دل ہیں, یصرفھا کیف یشاء, وہ جس طرح جیسے چاہتا ہے پھیر دیتا ہے, اسی واسطے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارہا بار بار نبی اس میں پڑھا کرتے تھے دعا کو, یا مقلب القلوب صرف قلبی علی دین کا, یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعت کا, مولا کریم میرے دل کو تو اپنے دین پر ثابت رکھو, میرے دین کو یا اللہ تو اپنی اطاعت اور برداری سے نہ پھیریو, اسی میں لگائے رکھیو, نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعائیں کر رہے ہیں کیوں, کس لیے, امت کے لیے, جو امت کے لوگوں تم بھی اللہ سے ڈرتے رہو دعائیں کرتے رہو, ایسا نہ ہو کہ تمہارا دل پھر جائے اور ساری عبادت ضائع رہے گا اور برباد ہو جائے, اللہ سے ساری قدمی کی دعائیں کرتے رہا کرو, یا اللہ جو عمل اعمال کر رہے ہیں اس میں ہمیں اخلاص اور سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں توفیق عطا فرما, اور اس پر ساری قدم رکھ مرتے دم تک اسی پر قائم رہے, اور جو اجر ثواب یا اللہ تو نے مرتب فرمائے ہیں اس کا ہمیں مستحق کر دیجیے, تمہیں معلوم نہ کیجیے, فَإِذَا صَامَ أَوَّلَ يَوْمٍ مِّن رَّمَضَانَ, جس وقت مسلمان مومن عورت مرد رمضان مبارک کا پہلا روزہ رکھتا ہے, تا
پہلا روزہ رکھتے ہی یہ خوشخبری دی جاتی ہے, غفر لہ ما تقدم من ذنبہ, اللہ تبارک و تعالی نے آج سے پہلے جتنے بھی گناہ تھے تمہارے سب معاف فرما دیے. ذالک یوم من شہر رمضان وغفر لہ کل یوم سبعون الف ملک, اور میرے ساتھ 70,000 فرشتے روزانہ تمہارے لیے دعائیں کر رہا ہے, استغفار کر رہا ہے. کس کے لیے؟ ایمان والوں کے لیے, ایمان والے مرد اور عورتوں کے لیے. وہ ایمان والے مرد اور عورت جو صحیح معنوں میں ایمان لائے, صرف زبانی خرچ والے نہیں. یا معاشر من اسلم بلسانہ ولم یؤمن بقلبہ, وہ مراد نہیں ہے کہ جن کی صرف زبانی خرچ ہے ایمان اور مسلمانی, نہیں نہیں. ولم یؤمن بقلبہ, ابھی تو وہ ایمان تمہارے دل میں اترا نہیں. دل میں ایمان اتر جائے تب ہے سب کچھ, دل میں ایمان نہیں تو قیامت کے دن کہہ دیا جائے گا رب قائم لیس له من قیامه الا السحر. جا جاؤ کیسے ہم بالا خانے, کیسی کوٹیاں. ارے وہ بتا رہے تھے, تو مولوی صاحب کہہ رہے تھے تراوی پڑھنے والوں کو ایسا بالا خانہ ملے گا جس کے میاں صاحب 60,000 تو دروازے ہیں, ہر دروازہ ہر دروازے کے اوپر ایک محل ہے سرخ یاقوت کا, وہ ہمیں ملنا چاہیے. یہاں پر ہے سنت کے خلاف تم سنت تراویح پڑھنے والے, تمہارے لیے تھا میری سنت, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنایا تم نے نہیں. ابھی نہیں ہے تو صحیح بھائی, وہ بھی کچھ تو آتا تو ہے, کچھ ہے تو صحیح. ہمارے فقہ آتا ایسی تھوڑی کہہ دیں گے. فقہاؤں نے بھی لکھ دیا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز تراویح صرف 8 رکعت تھی اور 3 وتر تھے, فقہ میں موجود. یہ بھی چیزیں موجود, جہاں وہ ہے کہ 20 رکعت بھی پڑھو وہاں یہ بھی موجود ہے, فقہ میں خود موجود ہے. لیکن نہیں سمجھتے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم نے پڑھا ہے تو آپ کی ادا سے کیوں ہم خوش نہیں, آپ کی اقتدا سے ہم کیوں خوش نہیں, کیوں نہیں اکتفا کرتے. اب تھوڑا عمل, تھوڑا عمل اور ثواب پورا ملے تو اس میں کیا کریں گے؟ یہ ضروری ہے کہ 20 پڑھو تو وہ ثواب ملے؟ نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں, نبی علیہ السلام و السلام کے ثابت نہیں. آپ کی سنت, آپ کا طریقہ یہی ہے کہ آپ نے 8 رکعت پڑھی ہے اور یہی سنت طریقہ ہے. ایسے پڑھنے والوں کے لیے نبی علیہ السلام و السلام فرماتے ہیں کہ روزانہ ملن آگا 70,000 فرشتے ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں. بلا تبارک بالحجاب وکان لہ بکل سجدۃ یجدعا فی شہر رمضان بلیل و نہار, پھر یہ کہ اس رمضان مبارک میں دن ہو یا رات جب بھی کوئی نفلی نماز پڑھے گا تو اس کے عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو شجرۃ یطیر الراکب فی ظلہا, ایک ایسا قیامت کے دن اعزازی طور پر درخت دے گا, عطا فرمائے گا جس کا سایہ ہم سمیتا آمین. 500 برس کی مسافت ہے, سبحان اللہ, 500 برس تک دنیا کے 500 برس چلتے جاؤ چلتے جاؤ چلتے جاؤ سایہ ختم نہ ہو. کیسے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے, کیسے خوشگوار ماشاءاللہ سایہ ہے, دل فرحت فرحت سے بھرا ہوا ہے خوشی کے مارے, او ہو پھولے نہیں سما رہے. ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ یہ عطا فرمائے گا. اور بہتی وقل قولی آزا استغفر اللہ علی و لکم اجمعین. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارشاد آپ کا کہ قال اوتیت امتی فی شہر رمضان خمسن, میری امت کو 5 چیزیں رمضان مبارک میں 5 چیزیں ایسی دی گئی ہیں کہ لم یوتہن نبی قبلی, مجھ سے پہلے کم و بیش 1,24,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے,
لم یوتہن نبی، کسی نبی کو بھی یہ پانچ چیزیں نہیں دی گئی جو میری امت کو عطا کی گئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد فرمایا، کیا ہے وہ پانچ چیزیں؟ اما واحدۃ فانہ اذا کان اول لیلۃ من شہر رمضان، پہلی چیز تو یہ ہے کہ جہاں پہلی رات رمضان مبارک کی ہوئی، چاند نظر آ گیا تو رب تبارک و تعالیٰ ینظر اللہ عز وجل، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں اور بندیوں پر، اپنی مخلوق پر نظر رحمت فرماتا ہے. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے، رب تبارک و تعالیٰ سب پر نظر فرماتا ہے. رمضان مبارک شروع ہوا ہے تو اللہ دیکھ رہا ہے سب کو، حالانکہ ویسے بھی دیکھتا ہے، اللہ کے سامنے سب آیا ہے ظاہر بھائی، سب کو اللہ سے کوئی پوشیدہ نہیں. ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، اللہ پر آسمان زمین میں کوئی چیز مخفی پوشیدہ نہیں. لیکن پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رب تبارک و تعالیٰ ایک خاص دیکھنا دیکھتا ہے، خاص نظر فرماتا ہے، وہ مخصوص نظر ایمان والوں پر پڑتی ہے. اور وہ کیا ہے؟ من نظر اللہ الیہ لم یعذب ابدا، جس پر رب تبارک و تعالیٰ کی نظر پڑ گئی پھر تو اللہ اس کو کبھی عذاب کرے ہی گا نہیں. ایسے ایمان والے ہم بن جائیں، مولا کریم ہم پر بھی وہی نظر ہو گئی، یا اللہ ہمیں ان میں شامل کر دے رب العالمین، ہماری غلطیوں پر اپنا قلم پھیر دے، ان کو نہ دیکھ مولا کریم، تو اپنی نظر رحمت ہم پر بھی فرما. تو اما ثانیہ، دوسری چیز یہ کہ فإن خلوف افواہم حین یمسون اطیب عند اللہ من ریح المسک، نظر کا ذکر آیا تو یاد آئی بات، اللہ تبارک و تعالیٰ حدیث شریف میں ہے اپنے بندوں اور بندیوں کی طرف نظر رحمت فرماتا ہے. لیکن کچھ ایسے اللہ کے بندے ہیں کہ اور ایسی بندیاں ہیں اللہ کی، ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں کیا قیامت کے دن میں نظر رحمت نہیں فرمائے گا، ولہم عذاب علیم، بلکہ ان کو عذاب علیم میں گرفتار کرے گا. ہے مسلمان، کلمہ پڑھنے والے، نماز روزے کے پابند ہیں، کون ہے وہ؟ من جر ثوبہ رجل، من جر ثوبہ، وہ مرد، وہ آدمی، وہ لوگ جن کا پاجامہ، پتلون، تہمت تکنے سے نیچے رہتا ہے. لا ينظر اللہ الا من جر ثوبہ، رب تبارک و تعالیٰ نظر رحمت قیامت کی فرمائے گا ہی نہیں، دیکھے گا ہی نہیں. یہاں تو دنیا میں نظر رحمت ہو رہی ہے، رمضان مبارک کا مہینہ شروع ہوا ہے، اللہ نظر رحمت فرما رہا ہے، اور وہاں قیامت کے دن میں انکار ہے. ایسے لوگ جو اپنا تہمت پاجامہ تکنے سے نیچے رکھتے ہیں، بھائیو دوستو، بہت بڑا جرم ہے، تو بہت بڑا، بہت بڑی نافرمانی ہے. بچوں، نافرمانی سے جہاں تک ہو سکے دور رہو، اپنے پاجامے تکنے سے اوپر رکھا کرو. بڑی سب وعیدیں آئی ہیں حدیث شریف کے اندر، اتنا وقت نہیں کہ میں ساری وہ وعیدیں اور ساری حدیثیں پڑھ کے سناؤں، بہت ساری حدیثیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جا بجا فرامین ایسی ہیں. اس کے لیے بھی یہی فرمایا، وہ تاجر، وہ خرید فروغ کرنے والا، اس کے لیے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی الفاظ فرمائے کہ لا ينظر اللہ، لا ينظر اللہ من انفق مالہ، جو اپنا مال فروخت کرتا ہے، بیچتا ہے خیر اثر کے بعد، لیکن جھوٹ بول کر، غلط بیانی کر کے، دھوکہ دے کر، صرف یہ کہ میرا مال نکل جائے، بڑی لاک ڈاؤن ہانکتا ہے کہ ابھی لندن سے آیا ہے، ابھی مال چھوڑایا ہے، نیا جرمنی ہے، اعلیٰ درجے کا ہے، حالانکہ یہ پاکستان کا بنا، اس پر وہ لیبل لگا دیا اور لگا کر کے معلوم ہے، پتا ہے کہ یہیں کا ہے، کہتے ہو جرمن سے آیا بھلا، جرمن سے آیا بھلا، اور یہ تو میری اتنی کی خرید ہے، میں خرید سے بھی کم تم کو فروخت کر رہا ہوں. کتنا زبردست جھوٹ بولتے، ایسے جھوٹ بول کر اپنا مال، منسل فرمایا منسل آتا، جو شخص اپنا مال اس طور طریقے سے اثر کے، خاص طور سے اثر کا نام لیا، اس لیے کہ اثر کے بعد کا وقت ہوتا ہے، خرید فروخت کا وقت ہوتا ہے، عام طور پہ منڈیے اور دکانیں کھل جاتی ہیں، گاہک آتے ہیں لینے کے لیے، تو وہ تاجر خیال کریں جو جھوٹ بول کر اپنا مال بیچتے ہیں، ان کے لیے بھی حدیث شریف میں یہی لفظ ہے کہ لا ينظر اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن ایسے تاجر کی طرف بھی نظر رحمت نہیں فرمائے گا. اور وہ عورتیں بھی خیال کریں کہ ربا کاسبین، ربا
ربا قائمین فرمایا ربا قاسمین ایسی عورتیں جو دنیا کے اندر کپڑے پہننے والی ہیں آریتم مائلتم قبیلا جو باوجود کپڑا پہننے کے پھر ننگی ہیں برہنا ہیں لوگوں کو اپنی طرف مائل کرتی ہیں قیامت کے دن وہ برہ نہیں ہوں گی وہ بھی اللہ کی رحمت سے دور ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان میں سے ہماری عورتوں کو نہ کرے اللہ تبارک و تعالیٰ ان مردوں میں سے ہمیں نہ کرے رب العالمین اپنا فضل اور کرم فرماتا رہے دوسرا وہ شخص فإن خلوف افواہیم ہی نہیں سن آتی اب عند اللہ من ریح المسک دوسری یہ میری امت کو انعام اور اکرام اور ایک نعمت عطا کی ہے جو لم یوتہن نبی قبلی مجھ سے پہلے جتنے نبی آئے نبی علیہ السلام فرمانے کسی کو بھی یہ چیز نہیں ملی کیا ہے وہ چیز فإن خلوف افواہیم ہی نہیں سن آتی اب من ریح المسک روزے دار کی منہ کی بوبا جس وقت وہ روزہ کھولتا ہے اس وقت اللہ کے نزدیک اتنی پیاری ہے اتنی اچھی ہے اس مومن مومنہ کی منہ کی وہ بات اللہ کو اتنی اچھی لگتی ہے کہ اس کے اندر بھی کیا ہو سبحان اللہ کیا ہم اپنے منہ کی وہ بات کو ایسا ہی کرنا چاہتے ہیں ہمارے روزے کے بعد کیا ایسی حالت ہوتی ہے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع ہوں نہیں لڑنے جھگڑنے ہاں افطار میں ایسے منہمک ہوتے ہیں کہ اللہ کو بھولے ہوئے ہیں کوئی لڑ رہا ہے کوئی جھگڑ رہا ہے کوئی گالی گلوچ میں اترا ہوا ہے کوئی کوئی حالانکہ یہ وقت ایسا ہے اس وقت دعا مانگو اللہم انی اسألک برحمتک اللتی وسعت کل شیء ان تغفر لی ذنوبی گر گرا کے آج بھی ان کے ساری کے ساتھ اللہ کے دربار میں یہ دعائیں کرو یا اللہ تو اپنی رحمت ہم پر نثار فرما یا اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اس وقت یہ دعائیں کرو اور دعا پڑھ کر پھر روزہ کھولو اللہم لک صمت وعلا رزقک افطرت لب بسم اللہ کہہ کے دعا روزہ کھول لو بسم اللہ کھجور سے یا دوسری اور جو میسر ہو افضل بہتر کھجور ہی ہے اور کھانے پینے کے بعد پڑھو ذهب الظمأ وابتلت النور وثبت الاجر ان شاء اللہ میرے بھائی دوستو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد فرمایا فرمایا فاما الثالثۃ